بسم الله الرحمن الرحيم. هو ونسلم على رسوله الكريم. آج کا درس حدیث اور کے درس سے تعلق ہے، لہذا آج حدیث لینے میں گفتگو ہوگی جو کل سنائی گئی، حدیث پھر سے سن لیجئے. حضرت امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے اپنی نس سے انس ابن مالک خادم رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے روایت کی کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، ثلاث من کن فیہ وجد بهن حلاوة الإيمان، من كان الله أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله تعالى، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يلقى في النار، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يوظف في النار. يعني حضور صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم فرماتے ہیں تین باتیں جس میں ہوں گی وہ ان کے سبب ایمان کی چاشنی کو محسوس کرے گا، ایمان کی چاشنی پائے گا. پہلی بات یہ کہ اللہ و رسول آدمی کے نزدیک تمام ما سوا سے، جو اللہ رسول کے سوا ہے جو کچھ ہے اس سے زیادہ اللہ و رسول اس کو پیارے ہوں. دوسری بات یہ فرمائی کہ آدمی کسی سے محبت کرے، کسی اور غرض کے لیے نہیں، دنیا کی غرض کے لیے نہیں، بلکہ اللہ رسول ہی کی محبت کی وجہ سے اور اللہ رسول ہی کے لیے، ان کی خوشنودی کے لیے اس سے محبت کرے. تیسری بات یہ ہے کہ کفر میں لوٹنا، ایمان حاصل ہونے کے بعد کافر ہونا ایسے ہی ناپسند کرے جیسے کہ یہ ناپسند کرتا ہے کہ اس کو دوزخ میں ڈالا جائے. اس سلسلے میں یہ کچھ مضمون ایمان افروز بہجت النفوس شرح بخاری مصنفہ امام ابن ابی جمرہ نے ملا. میں نے مضمون کو عنوان چاہتا ہوں کہ وہ مضمون آپ حضرات کو میں عنوان پورا کا پورا سنا دوں،
اس کے درمیان کہیں کہیں میرے کچھ اضافات وضاحت کے لیے آئیں گے. وہ مضمون یہ ہے, حضرت امام ابن ابی جمرہ رضی اللہ تعالی عنہ بحجۃ النفوس میں فرماتے ہیں, حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ ایمان کی دو قسمیں ہیں, ایک حلاوت کے ساتھ دوسری بے حلاوت, اور اس کی تائید حضور صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے فرمان سے ہوتی ہے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, ایمان دو ہیں, ایک وہ ایمان جس کا حامل دوزخ میں داخل نہ ہوگا, دوسرا وہ ایمان سے متصف آگ میں ہمیشہ نہ رہے گا. تو وہ ایمان جس کا حامل اصلاً دوزخ میں نہ جائے گا وہ ایمان وہ ہے جو حلاوت کے ساتھ ہو, اور وہ ایمان جس کو رکھنے والا دوزخ میں ہمیشہ نہ رہے گا جو حلاوت سے خالی ہو. اور اس بارے میں کلام چند وجوہ سے ہے. وجہ اول میں یہ کلام ہے کہ آیا یہ حلاوت امر حسی ہے یا معنوی, اس بارے میں علماء کا اختلاف ہے. فقہا نے اس حلاوت کو امر معنوی بتایا اور دیگر اہل علم نے اس کو محسوس مانا. ابن ابی جمرہ نے بحجۃ النفوس میں یہ اختلاف نقل کر کے فرمایا کہ صواب یعنی درستی قول ان لوگوں کے ساتھ ہے جو اسے امر محسوس بتاتے ہیں, اس لیے کہ ان لوگوں نے حدیث میں مذکور لفظ حلاوت کو بے تاویل اس کے ظاہر پر باقی رکھا, اور یہ طریقہ طریقہ تاویل سے بہتر ہے کہ لفظ کو اس کے ظاہری معنی پر رکھا جائے جب تک کہ کوئی امر اس کے معارض نہ ہو. اقول, میں کہتا ہوں شک نہیں کہ ایمان ایک امر معنوی ہے, عقل جس کا ادراک کرتی ہے. اسی طرح ایمان میں زیادتی و نقصان مقدار کے قبیل سے نہیں کہ محسوس ہو, بلکہ ایک امر معقول ہے. اور اس جگہ زیادتی سے قوت ایمان اور نقصان سے اس کا ضعف مراد ہے. اور اس بارے میں جو اختلاف علماء ہے وہ حقیقی نہیں بلکہ لفظی ہے. اسی طرح ایمان جب ایک کیفیت خاصہ پر ہوتا ہے جس کی وجہ سے مومن کو فرحت و انبساط اور معنوی لذت حاصل ہوتی ہے تو اس کو حلاوت سے تعبیر کر دیا جاتا ہے. اس لذت کا معار و مرجع وہی امر معقول ہے. ہاں جب یہ خاص درجہ قربت پر ہوتا ہے تو یہ امر معقول ایسا لگتا ہے جیسے امر محسوس ہو. تو اس جگہ بھی اختلاف حقیقی نہیں بلکہ لفظی ہے. کلام یہاں برسبیل مجاز ہے. کلام یہاں برسبیل مجاز و تشبیہ ہے, یعنی ایمان کو ایک پھلدار درخت سے تشبیہ دی گئی, اور اس کے لیے لذت اور مزہ لازم ہے, لہذا مشبہ بھی جو پھل ہے اس کے لوازم میں سے ایک لازم ذکر کیا گیا یعنی حلاوت. اور حلاوت بول کر کے ظاہری اور حقیقی حلاوت چاشنی مراد نہیں ہے بلکہ یہ
برسبیل مجاز ایمان جو امر محسوس معقول ہے اس کی لذت جو مومن کو حاصل ہوتی ہے وہ مراد ہے. تو یہاں بھی یہ کلام برسبیل مجاز ہے. پھر امام ابن ابی جمرہ نے اپنے دعویٰ پر کچھ شواہد پیش کیے ہیں, چنانچہ فرماتے ہیں کہ ان لوگوں کی رائے پر جس کی طرف وہ گئے صحابہ و سلف صالح اور اہل معاملات کے احوال شاہد ہیں, اس لیے کہ ان حضرات سے منقول ہوا کہ انہوں نے حلاوت ایمان کو محسوس پایا. ازاں جملہ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے, جب کفار نے ان کو سخت اذیت دوپہر کے وقت گرم چٹان پر لٹا کر دی تاکہ انہیں کفر پر مجبور کریں اور وہ احد احد کہہ رہے تھے, تو عذاب کی تلخی سے انہوں نے حلاوت ایمان کو باہم کیا. اور یوں ہی حضرت بلال رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی وفات کے وقت ان کے گھر والے وا کر واہ چلا رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے وا ترباہ. قال احباب محمد صلی اللہ تعالی علیہ اور ان کے اصحاب سے ملاقات ہوگی تو انہوں نے موت کی تلخی سے شیرینی دیدار کو ملایا, اور یہ حلاوت ایمان ہے. اور اسی قبیل سے ان صحابی کی حدیث ہے جن کا گھوڑا رات کے وقت چرا لیا گیا اور وہ نماز میں تھے, انہوں نے چور کو دیکھ لیا جس وقت اس نے وہ گھوڑا لیا, تو انہوں نے اس وجہ سے اپنی نماز نہ چھوڑی. اس بارے میں ان سے کہا گیا تو انہوں نے فرمایا میں جس امر میں مشغول تھا وہ قدر میں اس سے بڑا تھا, اور یہ سب کچھ اسی حلاوت ایمان کی وجہ سے ہوا جس کو انہوں نے اپنے جی میں محفوظ کیا. اور اسی قبیل سے ان دو جلیل القدر صحابہ کی حدیث ہے جن کو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے لشکر مسلمین کی حراست کے لیے مقرر کیا تھا, تو ان میں سے ایک صحابی سو گئے اور دوسرے کھڑے نماز پڑھتے تھے, ناگاہ دشمن کی طرف سے جاسوس آیا, اس نے ان دونوں کو دیکھا اور اس جاسوس نے کمان لی اور صحابی پر تیر پھینکا جو ان کو لگا, تو وہ نماز پڑھتے رہے اور نیت نہ توڑی, پھر دوبارہ تیر مارا تو انہیں جا لگا, پھر بھی انہوں نے نماز خطا نہ کی, پھر تیسری مرتبہ اس نے تیر پھینکا تو انہیں جا لگا. اب انہوں نے اپنے ساتھی کو جگایا اور بولے اگر مجھے مسلمانوں کے اوپر دشمن کا خوف نہ ہوتا میں اپنی نماز خطا نہ کرتا. اور یہ اسی شدت حلاوت کی وجہ سے ہوا جو انہوں نے محسوس کی, یہاں تک کہ اس حلاوت نے ان سے تیروں کا وہ درد دور رکھا جو وہ پا رہے تھے. میں کہتا ہوں کہ ان شواہد میں جو حلاوت کا ذکر امام ابن ابی جمرہ نے کیا ہے اس کا مرجع بھی اور معال بھی یہی ہے کہ وہ حلاوت حقیقی حسی ایسی نہیں ہے کہ جو چکھی جائے, البتہ یہ ایک امر معنوی ہے جو اتنی قوت پر ان صحابہ کو کے پاس تھا کہ گویا کہ وہ اس کو محسوس پاتے تھے. آگے جو بحث امام ابن ابی جمرہ کریں گے اس حتم بحث سے بھی یہی ثابت ہوتا ہے کہ حلاوت سے مراد کمال ایمان ہے, اور کمال ایمان ایک امر معنوی ہے. بالجملہ یہ اختلاف لفظی ہے. اب مجھے اس سلسلے میں ایک واقعہ
یاد آ گیا جو سیرت کی متعدد کتابوں میں آئے، عیون الاثر، مغازی واقدی، روض الانوف، سیرت ابن ہشام اور شفاء قاضی عیاض، ان تمام کتابوں میں یہ واقعہ ہے. واللفظ لعیون الاثر، یہاں پر عیون الاثر ابن سید الناس کا لفظ پڑھتا ہوں اور اس کے بعد اس کا ترجمہ سناتا ہوں. عن سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ قال مر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بامرأة ببری دینار وقد اصیب زوجها واخوها وابوها مع رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بأحد، فلما نعوا لها قالت فما فعل رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم؟ قالوا خيرا يا ام فلان، هو بحمد الله تعالى كما تحبين. قالت أرونيه حتى أنظر إليه. قالت فأشير لها إليه حتى إذا رأته قالت كل مصيبة بعد الجلل، يعني حضرت سعد بن أبي وقاص رضي الله تبارك وتعالى عنه سے ابن سيد الناس اپنی سند سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے فرمایا حضور سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا گزر بنو دینار کی ایک عورت کے پاس سے ہوا جس کے شوہر، بھائی اور باپ غزوہ احد میں شہید ہو گئے تھے. تو جب اس عورت کو ان لوگوں کی شہادت کی خبر پہنچی، ان بی بی نے پوچھا کہ حضور صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کیا حال ہے؟ لوگوں نے کہا کہ حضور بخیر ہیں، وہ ایسے جیسے تم چاہتی ہو اسی حال میں ہیں. کہنے لگی کہ مجھے ان کو دکھاؤ. تو لوگوں نے حضور کی طرف اشارہ کیا کہ یہ دیکھو حضور اس طرف موجود ہیں. دیکھ کر بولی کل مصیبت بعد الجلل، یا رسول اللہ آپ سلامت ہیں، آپ کے بعد ہر مصیبت چھوٹی ہے. ابن ابی جمرہ کہتے ہیں دوسری وجہ یہ ہے کہ حدیث میں اللہ رسول کی محبت وجہ مذکور پر ہونے کے بعد دو باتیں اور ذکر کی. پہلی یہ کہ آدمی اپنے مسلمان بھائی سے محبت کرے تو یہ محبت کسی غرض دنیاوی کے لیے نہ ہو، بلکہ محض اللہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے ہو. اور دوسری بات یہ کہ عود فی الکفر، یعنی کافر ہونا ایسا ہی ناپسند رکھے جیسے آگ میں ڈالا جانا ناپسند رکھتا ہے. ان دونوں باتوں کا مرجع وہی پہلی بات ہے جو حدیث میں پہلے ذکر ہوئی، اور وہ یہ کہ آدمی کو اللہ رسول ان کے ماں سوا ہر شے سے زیادہ محبوب ہوں، اس لیے کہ اللہ رسول جل وعلا وصلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اس درجہ محبت کا نتیجہ ضروری اور انجام بدیہی یہی ہے کہ اس کے بعد جس کا ذکر آ رہا ہے اس کی محبت اللہ رسول جل وعلا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ضمن میں ہو. اس کی محبت اللہ رسول
جل وعلا وصلى الله تعالى عليه وسلم کی محبت کے ضمن میں ہو اور اس کے تابع ہو. اب سوال یہ ہے کہ جب جملہ اولا جس میں اللہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت ذکر کی گئی کے بعد جو کچھ ذکر ہوا وہ اس کے ضمن میں ہے اور اسی کتاب ہے, تو اس ضمنی بات کو علیحدہ ذکر کرنے میں کیا حکمت ہے؟ اس کا جواب بحجت النفوس میں امام ابن ابی جمرہ نے یوں دیا, حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں آدمی کی ان دو حالتوں کی خبر دی. اس خبر دینے کا فائدہ یہ ہے کہ جو اللہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت کا دعویٰ کرے تو اپنے آپ کو کسی کی محبت میں جانچے اور سوچے کہ اس سے کیوں محبت کرتا ہے, اور اگر اس کو کفر پر مجبور کیا جائے وہ اپنے آپ کو کیسا پائے گا اگر وہ اس حالت میں مبتلا ہو. اس لیے کہ کبھی لوگوں سے اللہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت کے دعوے میں سبقت واقع ہوتی ہے, تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ دونوں علامتیں مجرد دعویٰ اور حقیقت کے درمیان امتیاز کے لیے مقرر فرمائیں, اور اس کی نظیر اللہ تبارک و تعالی کا فرمان ہے کہ فرمایا وَاللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ, یعنی اللہ ہی پر بھروسہ رکھو اگر تم مومن ہو. اس لیے کہ حقیقت ایمان یہ ہے کہ صاحب ایمان اپنے تمام امور میں اپنے رب پر بھروسہ رکھے اور اسی پر اعتماد کرے, اور اگر ایمان اس حالت کے بغیر ہو تو وہ ایمان کامل نہیں, محض کمال ایمان کا دعویٰ ہے. اسی طرح جو اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں دعویٰ کمال کرے پھر ان دونوں آزمائش کی حالتوں میں ثابت رہے, پھر ان دونوں حالتوں کی آزمائش میں ثابت نہ رہے, تو اس کی محبت ادعائی ہے نہ کہ حقیقی. اقول, اور جب تقریر بالا سے یہ معلوم ہو لیا کہ اللہ رسول جل وعلا وصلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت ہی اصل ہے اور اس کے بعد جو کچھ ذکر ہوا وہ اسی کے ضمن میں ہے اور اس کے تابع ہے, تو حدیث کا جملہ اولا اس بات کا صاف قرینہ ہے کہ آدمی کو اللہ رسول کا یہ حکم ہے کہ وہ اسی سے محبت کرے جو رشتہ اسلام میں اس جیسا ہو. تو یہاں پر کہاں, اسی لیے اس مماثلت کو بعض احادیث میں لفظ اخت تعبیر کیا, یعنی آدمی اپنے بھائی سے محبت کرے. ہاں, پھر اس کو اور موقت کیا تو فرمایا لا يحب الا لله, اس سے محبت کسی اور وجہ سے نہ ہو بلکہ خالص اللہ کے لیے ہو. یہاں پر محض اس بے جلالت کا ذکر یہ نہیں بتاتا کہ مسلمان کا اپنے مسلمان بھائی سے محبت کرنا محض اللہ کی محبت کی وجہ سے ہے, رسول کی محبت کی وجہ سے نہیں ہے, صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی وجہ سے نہیں ہے, کہ یہ تو پہلے ہی طے ہو لیا کہ غیر کی محبت اللہ رسول جل وعلا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ضمن میں ہے, کی محبت کے ضمن میں ہے, کہ غیر کی محبت اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے ضمن میں ہے اور اس کے تابع ہے. تو یہاں صرف اس میں جلالت کا ذکر بطور اکتفا ہے, اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ذکر ضرور ملحوظ ہے کہ ان کا ذکر ذکر خدا کے لیے وسیلہ ہے, ان کی محبت اللہ کی محبت اور اس کی معرفت کا زینہ ہے, اور دونوں کا ذکر اور دونوں کی محبت اس طور پر ہے کہ ایک کا دوسرے کے بغیر تحقق نہیں ہو سکتا, بلکہ جب ایک کا ذکر زبان پر ہوگا تو دوسرے کی یاد دل میں ضرور ہوگی. بالجملہ مراد سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہی ہے
کہ مسلمان مسلمان سے محبت محض اللہ رسول کی رضا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رضا کے لیے کرے، کہ اس کی محبت اللہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت کا ثمرہ ہے اور اس کے تابع ہے۔